تل ابیب سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر ایران کی جانب سے اسرائیل پر 400 بیلسٹک میزائل داغے جانے کے بعد اسرائیلی فوج نے بیان کر دیا۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ ایران کو حملے کی بھاری قیمت چکانا پڑے گی۔ اسرائیلی وزیر خزانہ بیزالیل سموترک نے تل ابیب پر میزائل حملے پر رد عمل دیا اور کہا کہ تہران اس حملے پر پچھتائے گا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر بیان میں 44 سالہ اسرائیلی وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ غزہ، حزب اللہ اور لبنانی ریاست کی طرح ایران بھی اسلامی پر پچھتائے گا۔ خیال رہے کہ مزاحمتی تنظیموں حماس سربراہ اسماعیل ہنیہ اور حزب اللہ سربراہ حسن نصر اللہ کو مختلف اوقات میں اسرائیل کی طرف سے نشانہ بنائے جانے کے بعد تہران نے رد عمل دیا اور اسرائیل پر 400 میزائل فائر کیے ہیں۔ عرب میڈیا رپورٹ کے مطابق ایران کے میزائل کا حد اسرائیلی دارالحکومت تل ابیب تھا، جس کے بعد پورے اسرائیل میں سائرن بجنے لگے۔